أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سمعنا محترم، سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں پریس کلب کا کہ جنہوں نے آج کے تہذیبی پروگرام کا انعقاد کیا. پریس میدان کا الیکٹرانک میڈیا سے الگ رکھنے والے باغ کا آج کی اس تقریب کے صدر اور مہمان خصوصی کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. یقیناً یہ تہذیبی ریفرنس جس شخصیت کے لیے انعقاد پذیر ہوا ہے اس کے لیے گفتگو کرنا ایک سیاسی کارکن کے لیے خاصا وقت درکار ہے، کیونکہ یہاں جنازہ بھی ہے، ابھی اور بھی گفتگو ہونی ہے. بہت خوبصورت گیدرنگ ہے، مختلف جماعتوں کے کارکنان تشریف فرما ہیں، وکلاء صاحبان تشریف فرما ہیں. میں آج کی اس تہذیبی ریفرنس سے ایک بات جو آپ نے بھی دیتا ہوں اور سارے کارکنوں، ساری جماعت کے کارکنوں کے لیے یہ گزارش بھی کرتا ہوں کہ وہ بھی مطلوب انقلابی مرحوم مغفور کے کردار، ان کے ویژن، وزڈم اور حسن اخلاق کو اپنی زندگیوں کے کمال درجے پہ لانے کی کوشش کریں. اور یہی زندگی کا بنیادی مقصد ہے. انسان کو یوں ہی دنیا میں نہیں آ گیا ہے، اللہ رب العزت نے انسان کو اشرف المخلوق بنایا ہے. واضح اللہ نے کہا ہے کہ انسان اشرف المخلوقات ہے، میری ساری تخلیق سے بڑھ کے اس کا مقام ہے. اور میری طرح یوں ہی سوچ اور فکر کردار کے بغیر چلنے والے کے لیے نہیں کہا، اس شخص کے لیے کہا جس نے اپنی زندگی محمد مطلوب انقلابی مرحوم کی طرح گزاری. ان سے سیاسی نظریاتی اختلاف تھا اور یہ میں بات بہت جگہوں پہ کہہ چکا ہوں کہ ان کے اندر جو اوصاف حمیدہ تھے، جو ان کا طرز سیاست تھا، جو ان کا حسن اخلاق تھا، اس کی بنیاد پہ کبھی دل میں ان کے بارے میں بغض اور کینے کا کبھی خیال تک نہیں آیا. ہمیشہ دور رہتے ہوئے بھی محبت، اخلاص اور پیار کا ایک ربط رہا ہے. زیادہ ملاقاتیں تو آپ جو ان کے بہت قریب رہے، ان کی پارٹی کے اندر رہے، لیکن میرا اپنا ایک کلیم ہے کہ بحث یہ سیاسی کارکن جسمانی طور پہ تو شاید آپ ان کے قریب رہنے والوں کا بہت قریب کا ربط ہوا ہوگا، لیکن بحثیت سیاسی کارکن ان کے اصولوں اور اخلاق کی بنیاد پہ جسمانی دوری کے باوجود ذہنی اور قلبی ان سے بڑا گہرا رابطہ تھا. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ یوں ہی بڑی خوبصورت بات کسی پیشوا کرنے کی کہ ہمیں اکثر کسی بھی انسان کی خوبیاں، اس کے اوصاف، اس کا کردار، اس کی اس دنیا سے چھوڑ کے جانے کے بعد ہمیں اس کا احساس ہوتا ہے کہ ہاں وہ شخص بڑے کمال کے تھے، بڑے ویژن والے تھے، ویژن والے تھے، لیکن ہم کرتے کیا ہیں کہ جب وہ بلند اخلاق کے ساتھ، ان اچھے اصولوں کے ساتھ، وزڈم کے ساتھ
معاشرے اور ریاست کی بہتری کے لیے جدوجہد کر رہا ہوتا ہے, ہم برادریوں کے بتوں کو اپنے پگلوں کے نیچے دبا کے چل رہے ہوتے ہیں. ہمیں علاقہ, برادری اور مسلحت ہمیں اس خوف سے باہر نہیں آنے دیتی ہے. اور یہ اجتماعی المیہ ہے, میں خود اپنے آپ کو بھی اس ہول کے اندر محسوس کرتا ہوں. لیکن چونکہ بہت اچھے ویر اور بیٹوں والے لوگ تشریف فرما ہیں, میں دلی آپ سے یہ وقت میں گزارش کرتا ہوں کہ ہم اس وقت تک معاشرے کو نہیں سدھار سکتے, معاشرے میں اس وقت تک ہم بہتری نہیں لا سکتے, ہم سیاسی نظام کو اس وقت تک بہتر سمت پر نہیں لے کے چل سکتے ہیں جب تک ہم درست بات, اچھی بات کو اپنی اپنی جماعتوں کے اندر رہتے ہوئے سرٹینشن نہیں کریں. ہم مسلحت کا شکار ہوتے ہیں, ہمیں پتہ ہوتا ہے, لیکن ہم اخلاقی جرت کی بات نہیں کرتے ہیں, سیاسی جرت کی بات نہیں کرتے ہیں. درست بات سمجھتے ہوئے بھی وہ بات کرتے ہیں جو ہمیں بظاہر نظر آ رہی ہوتی ہے. کم از کم آج کے اس پروگرام میں ہم اسی ایک بات کو اگر لے کے چلے جائیں کہ جس طرح حبیب الرحمان افاقی صاحب نے کہا کہ انقلابی کوئی راتوں رات نہیں بنتا ہے. نام کی انقلابی کی میں بھی بات نہیں کر رہا ہوں, کردار کی انقلابی واقعات بڑی جدوجہد کے بعد بنتے ہیں. اور انقلابی مرحوم نے اپنے کردار سے ہمیں جو درس دیا, جو سبق ہمارے لیے چھوڑ کے گئے, وہ یہ ہے کہ درست بات, صحیح بات پہ مسلحت سے بالا ہو کر اس پر جم کے کھڑے رہیں, اس پہ ڈٹ کے کھڑے رہیں, اس کے نتائج بے شک جیسے ہی کیوں نہ ہوں. اور میں سچی بات ہے کہ میں جب بھی ان کی سیاسی زندگی کے بارے میں کبھی تنہائی میں یا اجتماعی طور پہ دوستوں میں تذکرہ کرتا ہوں تو بہت رنجیدہ ہو جاتا ہوں. اور میں اکثر ان کے لیے یہی شعر سوچتا بھی ہوں اور کہتا بھی ہوں کہ وہ چراغ بجھ گیا مگر اس کے نور سے, قندیل آرزو ہے فروزاں اسی طرح. وہ شخص چلے گئے ہیں لیکن ذی شعور لوگوں کے لیے, باوقار لوگوں کے لیے, اور جو اصولوں کی بنیاد پر سیاسی جدوجہد کے قائل ہیں, سیاسی نظام میں بہتری لانے کے قائل ہیں, اس کو اس میں استحکام لانے کے قائل ہیں, وہ ان کے اصولوں سے کبھی روگردانی نہیں کریں گے. یہ میرا دل اور گمان کہتا ہے, جس پارٹی کے اندر بھی ہوں, جس جماعت کے اندر بھی ہوں, ان اصولوں کو, ان اعلی اوصاف اور اخلاق کو ہم جب تک اپنے ہاتھ میں نہیں لیں گے, پختگی سے اس پر کھڑے نہیں ہوں گے, تو جماعتوں کا نظام ٹھیک نہیں ہوگا. درست کہا گیا کہ میرے بھائی عزیز ولید صاحب کے لیے یہ بڑی کٹھن ذمہ داری ہے. اور میں یہ بات برملا کہتا ہوں بحیثیت سیاسی کارکن کہ سیاست میراث نہیں ہوتی ہے, اصول میراث نہیں ہوتے ہیں. اصول والا شخص اس کا میراث ہوتا ہے, لیکن جن حالات اور واقعات کی بنیاد پہ, اس شخص کے اعلیٰ اوصاف کی بنیاد پہ, جماعتی کمٹمنٹ کی بنیاد پہ, لوگوں سے رابطوں اور ذاتوں کی بنیاد پہ,
جو آپ پہ ذمہ داری عائد ہوئی ہے, آپ اس ذمہ داری کو ان اصولوں اور اس اصولی سیاست کی معراج سمجھتے ہوئے اس کو جب آگے لے کر چلیں گے تو یقیناً منزل آپ کے قریب آئے گی اور لوگ بھی جواب میں آپ سے وفا کریں گے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سارے لوگ, صرف ولید انقلابی صاحب نہیں, ہر پارٹی کے اندر کام کرنے والا سیاسی کارکن, مطلوب انقلابی مرحوم کے اعلیٰ اوصاف, قیم, وزڈم اور طریقہ اس سیاست کو آگے لے کر چلے تاکہ ہم معاشرے میں اعلیٰ سیاسی اخلاقی روایات کو زندہ رکھتے ہوئے اس سیاسی اور ریاست کے اچھے نظام کے لیے جد و جہد کر سکیں. میں دلی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے پیارے اس مرحوم بھائی کی اگلی زندگی کو بھی ایسا ہی خوبصورت کرے جیسا انہوں نے یہاں خوبصورت انداز میں زندگی گزاری. اور میں نے اس دن بھی یہ بات کہی کہ اللہ نے میرے اس گہرے بھائی کے چہرے پہ, اس کی خوبصورت آنکھوں میں اور چہرے پہ اور آنکھوں پہ بڑی اخلاق, پیار, محبت کی مسکراہٹ رکھی تھی. اللہ تعالیٰ ان کو غریب کی رحمت کرے. زندگی بہت مختصر ہے سمین محترم, ہم سب میں سے کسی کو ایک لمحے کی خبر نہیں ہے کہ اگلا لمحے ہمیں میسر آئے گا یا نہیں آئے گا. زندگی وہی ہے جو دوسروں کے لیے گزاری جائے, اپنے دل میں دوسروں کو جگہ دے کے عزت احترام کے ساتھ جب آپ زندگی گزاریں گے تو پھر کل ہمارے لیے بھی یہی کوئی الفاظ کہہ سکتا ہے کہ اچھا انسان تھا, اچھے اخلاق والا تھا, آج ہم سے جدا ہو گیا ہے. اور جس طرح سے انہوں نے زندگی گزاری, میں وادی برا کے عظیم لوگوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں, آزاد کشمیر بھر کے لوگوں کو اسلام تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے بلا تفریق ان کی سیاسی جد و جہد کو انڈوس کیا, ان کے اخلاق, ان کے ویو اور ویژن کو انڈوس کیا. اور ان کا وہ جنازے والا دن اس بات کی گواہی دے رہا تھا کہ اس دن سارا آزاد کشمیر سوگوار تھا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کے درجات کو بلند فرمائے اور ہمیں سیاسی طور پہ ان کے اصولوں, اخلاقی روایات کی تقلید کرنے کے لاپاک ہمیں توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بہت شکریہ, بہت مہربان.